مخلوق کی گنتی اور عرش کے وزن کے برابر اللہ کی تعریف اور اجر و ثواب. سبحان اللہ وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. میں اللہ کی پاکیزگی بیان کرتا ہوں. اس کی تعریفوں کے ساتھ اس کی مخلوق کی تعداد کے برابر، اس کی ذات کی رضا کے برابر، اس کے عرش کے وزن اور اس کے کلمات کی روشنائی کے برابر.